वहां जाके इतनी अल्लाह की शान नजर आई है। सबसे पहले तो ये बात है ना कि इतना प्रोटोकॉल, पहले तो गाड़ियां उनकी इतना होने के बराबर, किराया 500 रुपए में कौन जा रहा है, तो 500 में कौन आ रहा है, जहां से लेके जाना वहां आके छोड़ना, ये भी तो देखो बड़ी बात है। वहां पे मेहमान नवाजी इतनी ज्यादा। अपनी आंखों से ये चीज देखी कि मुंह से कील निकाले, फिर मैं दूसरों की बात कोई नहीं करूंगी, मैं सिर्फ वो बात करूंगी जो असल सच है, जो मेरे अपने ऊपर भी थी। क्या क्या करामात आपने देखी सबसे पहले तो मैं अपनी बात करती हूँ कि मैं वहां पे बीमार गई थी। जब वो दम के बाद हम वहां से उठे हैं, चलना शुरू हुए हैं, तो मुझे ऐसे फील हो रहा था मेरे जिस्म से कोई बोझ उतर रहा है। कि सुन्नत के ऊपर आप अमल करें तो आप भी हक खतीब बन सकते हैं, ये उनके अल्फाज में बता रही हूँ। उसके उन्होंने दम किया है तो ऐसे लग रहा था जैसे सुकून हो रहा है। जो बंदा इतने दिनों से खाना नहीं सही तरह खा रहा, सो नहीं रहा, उसको जब सुकून मिल रहा है, उसको महसूस हो रहा है किसी अल्लाह के वली का किसी ने कार्ड दिया है। तो ये जो लोग वहां जाते हैं उनको शिफा मिलती है। इतनी तकलीफ में थी, घर में भी तकलीफ में थी, रास्ते में भी बड़ी तकलीफ में थी, और ये कह रही थी पता नहीं क्या होना है। अस्सलाम वालेकुम, उर्दू 5 के साथ मैं हूं शगुफ्ता सलीम। जैसा कि सीनियर सहाफी इकरारुल हसन, उनका कहना है कि हक खतीब उर्फ शुफ सरकार जो है उनके पर इल्जाम लगाया है कि अगर वो हकीकत है, सच है, कि जैसे वो कहते हैं कि इकरारुल हसन का कहना है, इल्जाम है कि वो दरगाहों की, तसूफ की और औलिया किराम जो है उनकी बेहुरमती कर रहे हैं और अपने आप को पीर कहलवाते हैं। तो क्या आया इकरारुल हसन की बात में कितनी सच्चाई है, आया ये वो इल्जाम है या हकीकत है? इस बात को हम लोग जो है, मेरे पास जो एक फैमिली बैठी है वो मौजूद है, जो कि कहती हैं, इनका कहना है कि हम तो उनके दरबार जाते हैं और हमें बहुत ज्यादा शिफा भी मिली है और बहुत सारी करामात जो है इन्होंने खुद देखी हैं। लेकिन इकरारुल हसन का जो इल्जाम है वो किस हद तक सच है, किस हद तक नहीं सच, इनकी ये जो फैमिली है इनसे भी जानते हैं इन्होंने क्या क्या करामात देखी और इनके साथ क्या क्या जो है मोजज़ात हुए हैं, ये सारी चीजें जानते हैं। और फिर आप भी अंदाजा लगा लीजिएगा कि इकरारुल हसन की बात में कितनी सच्चाई है, ये जो फैमिली है इनकी बात में कितनी सच्चाई है। चलिए आपको फैमिली से मिलवाते हैं और उनसे जानते हैं कि ये कितनी दफा हक खतीब जो है उनके दरबार पे गए हैं और उन्होंने क्या क्या उनसे करामात ली है, ये सारी चीजें इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये बताएं कि आप कितनी दफा जो है हक खतीब उर्फ शुफ सरकार जो हैं उनके दरबार पे गए हैं? मैं माशाल्लाह काफी दफा उनके दरबार पे गई हूँ। अच्छा। फर्स्ट टाइम मैं तब गई थी जब मैं बहुत बीमार थी और डॉक्टरों से मैंने काफी मसलन टेस्ट वगैरह करवाए। उन्होंने कहा आपका दिल बढ़ गया, आपका जिगर बढ़ गया है, आपको कोई ग्लैंड है, कोई आपको ये पत्थरियां, ये पता नहीं क्या क्या उन्होंने बीमारियां बताई। अच्छा। उन्होंने ये भी बताया था कि आपका मर्ज जो अब बहुत बढ़ चुका है, तो आप खाना भी नहीं खा सकते, ये वो। मैंने एक जगह से टेस्ट करवाए, वो भी गलत है। अब फिर तसल्ली के लिए 9 हॉस्पिटल से ना इमरजेंसी टेस्ट करवाए, वो इतनी हद पे ज्यादा उन्होंने बीमारी बता दी थी कि मैं समझती थी कि मैं अब उठ नहीं सकूंगी, मैं बस एंड हो गया। जैसे डॉक्टर ने बताया, आपने कहा मेरी तो जिंदगी एंड हो गया। और हाँ, मैं तो बिल्कुल हार चुकी थी। मैंने ये कहा पता नहीं अब मैंने मरना है, जीना है, अपने बच्चों की शादियां करूं, ये करूं, वो करूं, बस फिक्र में पड़ गई। इतने में मुझे किसी का फोन आया है। मेरी सिस्टर ने फोन किया है कि क्या हुआ है, तुम क्यों इतनी परेशान हो? कहती है मुझे किसी अल्लाह के वली का किसी ने कार्ड दिया है, तो ये जो लोग वहां जाते हैं उनको शिफा मिलती है। अच्छा। तो मैंने कहा ठीक है, शिफा तो अल्लाह की तरफ से होती है, पता नहीं होनी है या नहीं होनी, पता नहीं मरना है जीना, मैं एक दफा उस अल्लाह के वली का दीदार जरूर करने जाऊंगी। अच्छा। मैं घर से ना उसी दिन रात को मैं घर से चली हूँ, गुजरांवाले गई हूँ। वहां से ना 500 रुपए जाने के और 500 आने के वो गाड़ी वाले लेते हैं। अच्छा। 1000 अलग मतलब गाड़ी लगी है उनकी गाड़ियां, उनकी लाइनों में गाड़ियां खड़ी। संडे के दिन ना इकबाल पार्क है गुजरांवाले में, उसके पास बड़ी गाड़ियां खड़ी थी। और मरीदीन उनके जिन जिन लोगों, वो खुद तो बुलाते नहीं है, जिनको फैज होता है वो दूसरों को बुलाते हैं, वो दूसरे भी फिर जाते हैं। किसी को होता है तो किसी को नहीं होता, जैसे अल्लाह की मर्जी। वो हम गुजरांवाले से उधर जब गाड़ी में बैठे हैं तो वहां से जाना शुरू। मैं रास्ते में इतनी तकलीफ में थी, घर में भी तकलीफ में थी, रास्ते में भी बड़ी तकलीफ में थी, और ये कह रही थी पता नहीं क्या होना है। जब मैं वहां पहुंची हूँ, हम गुजरांवाले से कोटली सतिया गए हैं, कोटली से बिलावड़ा शरीफ पहुंचे हैं। वहां पे जाके मैं भी लोगों की तरह, जैसे लोग बातें कर रहे हैं ना, इस तरह गौर कर रही थी यहाँ चल क्या रहा है। वहां पे वजू की इतनी प्यारी जगह है, हमने वजू किया। जोहर की नमाज का टाइम था, नमाज पढ़ी, नमाज का इतना अच्छा इंतजाम। फिर खाने का टाइम था, मेहमान नवाजी इतनी फर्स्ट क्लास।
اچھا اتنے اتنے اچھے کھانے. میں کہتی ہوں جیسے سلسلہ کوئی اور ہی چلا رہا ہے, اللہ کی ذات ہی چلا رہی ہے, کوئی عام بندہ نہیں ہے. وہاں پہ کچھ ایسا نہیں دیکھا کہ کوئی کونے میں کچھ کانوں میں کاٹ رہا ہے, کچھ کسی کو کچھ نہیں, وہ کھلم کھلا سب کچھ چل رہا تھا. اچھا آپ نے اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا وہ جو منہ سے جب شام ہوتی ہے, جب شام ہوتی ہے, جیسے جیسے وقت بڑھتا ہے شام کو سرکار آتے ہیں. میں نے سوچا کوئی پروٹوکول سے آئے گا, لیکن نہیں, وہ عام انسان کی طرح یہ سامنے سٹیج پہ آئے ہیں. اور اتنا زیادہ وہاں پہ پہلے تلاوت قرآن پاک ہوئی, اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا اتنا زیادہ ذکر ہوا, لا الہ الا اللہ, خودی ہے سر نہا, لا الہ الا اللہ, خودی ہے تیغ فسا, لا الہ الا اللہ. یہ بہت بلند آواز میں پہاڑوں پہ چل رہا تھا, اور ایسے جیسے نور برس رہا ہے. جہاں پہ اللہ کا ذکر اور نور برستا ہے وہاں پہ ایسا ہو رہا تھا. اس کے بعد کیا ہوا ہے, نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم چلتی رہی, اور پنجتن پاک. اچھا پھر اس آپ نے کے بعد وہ آئے ہیں, انہوں نے مائک پکڑا, انہوں نے بات شروع کی ہے. انہوں نے کہا ہے, میری سب سے پہلی دعا ہے کہ یا اللہ پاک ان کو یہاں پہ بھیجنا جن کے مقدر میں شفا ہے. میں شفا نہیں دیتا, شفا اللہ تعالیٰ کی ذات دیتی ہے اور در مصطفیٰ سے دیتی ہے. وہ اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے, اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا. یہ ان کے الفاظ ہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا کہ اعلیٰ اخلاق, انہوں نے کہا سب سے ضروری بات میں آپ کو میرا پیغام ہے, اخلاق اچھا رکھیں. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے قرآن پاک, اپنے گھروں میں قرآن پاک کا اہتمام کریں, قرآن پاک پڑھیں. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے انہوں نے کہا اچھا کتنے لوگ تھے وہاں اس وقت موجود, لیڈیز اور جینٹس؟ ہزاروں کی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں. میں دیکھتی ہوں کہ میرے دیکھتے دیکھتے رات تک اتنی عوام تھی کہ دیکھنے میں بہت ایسے لگتا کہ ہزاروں بلکہ سینکڑوں کے حساب سے. اچھا کوئی فیس وغیرہ بھی کوئی دی آپ نے؟ کچھ ایسا نہیں, کچھ ایسا نہیں. انہوں نے کسی کے ساتھ انفرادی بات نہیں کی, وہ کھلے عام سامنے کھڑے ہیں. اس کے بعد انہوں نے دعا کے لیے انہوں نے کہا اپنے ماتھے پہ اگر آپ مناسب سمجھے تو بیعت کریں غوث پاک سرکار کی نسبت سے, اگر کسی کا دل چاہے تو, زبردستی نہیں ہے. اور جو اللہ تعالیٰ کے احکامات اور اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر آپ عمل کریں تو آپ بھی حق خطیب بن سکتے ہیں. یہ ان کے الفاظ میں بتا رہی ہوں. اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے دم کے لیے تیار ہو جائیں, اپنے ماتھے پہ ہاتھ رکھیں. ہم نے نہ اپنے ماتھوں پہ ہاتھ رکھ لیے, انہوں نے دم کیا ہے. وہ پڑھ رہے تھے, کچھ دم کر رہے تھے, تو ایسے لگ رہا تھا جیسے سکون ہو رہا ہے. جو بندہ اتنے دنوں سے کھانا نہیں صحیح طرح کھا رہا, سو نہیں رہا, اس کو جب سکون مل رہا ہے, اس کو محسوس ہو رہا ہے کہ میں آج سارا دن میں بہت سکون سے ہوں. مجھے سکون تب سے شروع ہو گیا تھا جب میں گجرانوالے سے گاڑی میں بیٹھی تھی. اس کے بعد انہوں نے کہا ماتھے پہ ہاتھ رکھیں. ہم نے ماتھوں پہ ہاتھ رکھے, سب لوگوں نے, بہت عوام تھی, بہت عوام تھی. وہ رسیوں سے پہلے نا چند ہزار لوگوں کا نا مجمع آگے کرتے تھے, اس کو پہلے دم کرتے تھے. تو اس کے بعد انہوں نے دم کرنے کے بعد کہا جہاں پہ تکلیف ہے وہاں پہ ہاتھ رکھے. ہم نے جہاں پہ تکلیف تھی وہاں پہ ہاتھ رکھا. اس کے بعد انہوں نے کہا گھر میں جو مریض ہیں ان کو دم کروائے. ہم نے گھر میں رابطہ کیا, ان کو دم کروایا, گھر والوں کو دم کروایا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ جو مریض ہاسپٹلوں میں ہیں نا ان کے ساتھ اگر کوئی کنٹیکٹ ہے ان سے رابطہ کریں. ہم نے سب کو دم کروایا. ویسے آپ ایک مشورہ ہی دیتے ہیں کہ اتنے لوگ ہاسپٹل میں ہیں, ایک دفعہ وہ اگر ہاسپٹل میں چکر لگائیں تو کتنے مریض. ایسا ہوتا ہے, وہ کئی جگہوں پہ آتے ہیں, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ شفا میں نہیں دیتا, شفا میرا اللہ دیتا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں دعا کرتا ہوں, آپ دعا کریں اپنے دل میں آمین کہوں گا. ہم اپنے دل میں دعا کرتے گئے, وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد آمین آمین بولتے گئے. اس میں تو دیکھو کوئی شک شبے کی بات نہیں رہ جاتی. نہ انہوں نے ہمیں کچھ کہا کہ ہمیں کچھ دینا ہے, کچھ لینا ہے, یہ کچھ ایسا. اچھا جیسے آپ کہہ رہی تھی کہ اللہ کے ولی, تو اللہ کے ولی تو وہ ہوتے ہیں جس کو دیکھ کے ایک اللہ یاد آ جاتا ہے اور خوف خدا آ جاتا ہے. تو آپ کو کوئی ایسی کیفیت فیل ہوئی, ایسا کچھ لگا؟ بے شک ہمیں بہت کچھ وہاں جا کے اتنی اللہ کی شان نظر آئی ہے. سب سے پہلے تو یہ بات ہے نا کہ اتنا پروٹوکول. پہلے تو گاڑیاں ان کی اتنا ہونے کے برابر کرایہ 500 روپے میں کون جا رہا ہے, تو 500 میں کون آ رہا ہے. جہاں سے لے کے جانا وہاں آ کے چھوڑنا, یہ بھی تو دیکھو بڑی بات ہے. وہاں پہ مہمان نوازی اتنی زیادہ, آج ایک مہمان کو کوئی نہیں پال سکتا صحیح طریقے سے. اور اچھا آپ نے وہاں اپنی آنکھوں سے یہ چیز دیکھی کہ منہ سے کیل نکالے پھر میں دوسروں کی بات کوئی نہیں کروں گی, میں صرف وہ بات کروں گی جو اصل سچ ہے, جو میرے اپنے اوپر بھی تھی. اور کیا کیا کرامات آپ نے دیکھی وہاں؟ سب سے پہلے تو میں اپنی بات کرتی ہوں
کہ میں وہاں پہ بیمار گئی تھی. جب وہ دم کے بعد ہم وہاں سے اٹھے ہیں, چلنا شروع ہوئے ہیں, تو مجھے ایسے فیل ہو رہا تھا میرے جسم سے کوئی بوجھ اتر رہا ہے, بہت زیادہ, جیسے میرے جسم سے بالکل ینگ اور بڑے طاقتور. ایسے لگ رہا تھا مجھے کوئی بیماری ہی نہیں ہے, میں بالکل ٹھیک ہوں.